بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ میں ہوں محمد ہاشم اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرا پیارا سا چینل ہاشم سائبر ورلڈ۔ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، اللہ اور بھی آپ کو خوش رکھے اور شاد و آباد رکھے اور دین و دنیا کی دولت سے مالا مال فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آج کا ویڈیو جو ہے نا بہت ہی بہترین ویڈیو میں آپ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے لایا ہوں۔ اسے ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیں اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل ہاشم سائبر ورلڈ کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کر لیں۔ تو دوستو آئیے شروع کرتے ہیں۔ کیا نکاح سے پہلے لڑکی دیکھنا اسلام میں جائز ہے؟ کیا جس سے ہماری شادی ہوگی کیا اس لڑکی کو ہم دیکھ سکتے ہیں؟ تو شریعت اس کے بارے میں کیا حکم دیتی ہے؟ سماعت کریں آپ حضرات۔ نکاح سے پہلے لڑکی دیکھنا، کسی لڑکی یا عورت کو کسی غیر مرد کو اس وقت دکھانے میں کوئی حرج نہیں جب وہ اس سے شادی کا ارادہ رکھتا ہو یا اسے شادی کا پیغام بھیجتا ہو، لیکن لڑکے کے دوسرے مرد رشتہ داروں یا دوستوں کو نہیں دکھانا چاہیے کہ وہ سب غیر محرم ہیں جن سے لڑکی کا پردہ کرنا ضروری ہے۔ لہذا صرف لڑکا اور اس کے گھر کی عورتیں ہی لڑکی کو دیکھیں۔ نکاح سے پہلے عورت کو دیکھنا مستحب ہے، لیکن اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ لڑکی اس طرح دکھائے کہ لڑکی کو اس بات کی بھنک بھی نہ لگے کہ لڑکا اسے دیکھ رہا ہے، یعنی کھلم کھلا سامنے نہ لایا جائے۔ اگر اس احتیاط سے دکھایا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، بلکہ بہتر ہے کہ بعد میں کسی قسم کی غلط فہمی نہیں ہوتی۔ حدیث پاک ہے، حضرت محمد بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے ایک عورت کو نکاح کا پیغام دیا، میں اسے دیکھنے کے لیے اس کے باغ میں چھپ کر جایا کرتا تھا، یہاں تک کہ میں نے اسے دیکھ لیا۔ کسی نے کہا، آپ ایسی حرکت کیوں کرتے ہیں؟ حالانکہ آپ حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابی ہیں۔ تو میں نے اسے جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی کے دل میں کسی عورت سے نکاح کی خواہش ڈالے اور وہ اسے پیغام دے تو اس کی جانب دیکھنے میں کوئی حرج نہیں۔ دوسری حدیث پاک ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی کسی عورت کو نکاح کا پیغام دے تو اگر اس عورت کو دیکھنا ممکن ہو تو دیکھ لے۔ حضرت سیدنا امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی مشہور کتاب صحیح بخاری کتاب النکاح میں نکاح سے پہلے عورت کو دیکھنے کے متعلق ایک خاص باب قیام کیا ہے، یعنی جس نکاح سے پہلے عورت کو دیکھنا ہے، اس باب میں امام بخاری نے کئی حدیثیں لائی ہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ نکاح سے پہلے عورت کو دیکھنا جائز ہے۔ چنانچہ اس باب کی ایک طویل حدیث میں ہے جس کا خلاصہ یہ ہے، حدیث پاک ہے، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک مرتبہ ایک صحابیہ خاتون حاضر ہوئیں اور آپ سے نکاح کی درخواست کی، لیکن حضور نے اپنا سر مبارک جھکا لیا اور انہیں کچھ جواب نہ دیا۔ ایک صحابی نے کھڑے ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ، اگر آپ کو اس عورت کی حاجت نہیں ہے تو اس کا نکاح میرے ساتھ فرما دیجئے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ان سے پوچھنے پر معلوم ہوا کہ ان کے پاس مفلسی کی وجہ سے کچھ روپیے پیسے کپڑا وغیرہ نہیں، یہاں تک کہ مہر ادا کرنے کے لیے ایک انگوٹھی تک بھی نہیں ہے، البتہ قرآن کی کچھ صورتیں یاد ہیں۔ چنانچہ حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کے قرآن کریم جاننے کے سبب اس صحابیہ خاتون کا نکاح اس صحابی سے فرما دیا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ خصوصیات انہیں صحابی کے لیے مخصوص تھی، وہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد ایسا کرنے کا کسی کو حق نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے رسول کا حکم خود شریعت ہے، آج اس طرح سے نکاح کرنا جائز نہیں۔ اس طرح کی دوسری حدیث میں ہے، رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خواب میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نکاح سے پہلے دیکھا گیا۔
ان حدیثوں میں امام بخاری نے یہ ثابت کیا کہ عورت کو نکاح سے پہلے دیکھنا جائز ہے۔ حجت الاسلام سیدنا امام محمد غزالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نکاح سے پہلے عورت کو دیکھ لینا حضرت امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک سنت ہے۔ یہی امام غزالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے نقل فرماتے ہیں، عورت کا جمال محبت اور الفت کا ذریعہ ہے، اس لیے نکاح کرنے سے پہلے لڑکی کو دیکھ لینا سنت ہے۔ بزرگوں کا قول ہے کہ عورت کو بے دیکھے جو نکاح ہوتا ہے اس کا انجام پریشانی اور غم ہے۔ حضرت سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی تصنیف غنیت الطالبین میں ارشاد فرماتے ہیں، مناسب ہے کہ نکاح سے پہلے عورت کا چہرہ اور ظاہری بدن یعنی ہاتھ منہ وغیرہ دیکھ لیں تاکہ بعد میں نفرت یا طلاق کی نوبت نہ آئے، کیونکہ طلاق اور نفرت اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے۔ تو آپ نے سنا کیا شادی سے پہلے ہم جس سے ہمارا نکاح ہوگا، جس سے ہمارا رشتہ لگ چکا ہے، اس لڑکی کو دیکھ سکتے ہیں؟ تو دیکھ سکتے ہیں، شریعت اس کی اجازت دیتی ہے، مگر اس میں اس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں کہ لڑکی کو بالکل بھی بھنک نہ لگے کہ لڑکا مجھے دیکھ رہا ہو۔ یعنی کہ جیسا آج کا ماحول چل رہا ہے کہ بازاروں میں ملنے کے لیے بلاتے ہیں یا کسی مزار شریف پہ لے جاتے ہیں کہ اس بہانے سے ہم آپ کو دیکھ لیں گے، یہ بالکل سراسر غلط ہے۔ لڑکی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ لڑکے والے یا لڑکا خود جس سے میرا نکاح ہوگا وہ مجھے دیکھنے کے لیے یہاں پر آیا ہے۔ تو اس طرح سے دیکھیں گے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے اور نہ آپ کو گناہ ملے گا۔ تو دوستو، ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو دل سے لائک کر دیجئے، اور ساتھ میں میرے چینل ہاشم سائبر ورلڈ کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔